بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک دن ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھائی. پھر ہماری طرف متوجہ ہوئی اور ہمیں دل مول لینے والی نصیحت کی جس سے آنکھ کے اشک بار ہو گئے اور دل کانپنے گئے. پھر ایک شخص نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو کسی رخصت کرنے والے کی سی نصیحت ہے، تو آپ ہمیں کیا وصیت فرما رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں اللہ سے ڈرنے، امیر کی بات سننے اور اس کی اطاعت کرنے کی وصیت کرتا ہوں، خواہ وہ کوئی حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ جو میرے بعد تم میں سے زندہ رہے گا ان قریب وہ بہت سے اختلافات دیکھے گا، تو تم میری سنت اور ہدایت یافتہ خلفائے راشدین یعنی ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم کے طریقہ کار کو لازم پکڑنا، تم ان سے چمٹ جانا اور اسے دانتوں سے مضبوط پکڑ لینا، اور دین میں نکالی گئی نئی باتوں سے بچے رہنا، اس لیے کہ ہر نئی بات بدعت ہی اور ہر بدعت گمراہی ہے.